أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے چاہنے والو السلام علیکم دوست احباب رشتہ دار فینس وغیرہ وغیرہ اسٹوڈینٹس یہ آپ کے سامنے اس وقت میری کتاب ہے اس میں سے ایک نظم آپ کو سنانا چاہتا ہوں تو دیکھیے اس نظم کا عنوان ہے تیری محبت میرا اساسہ تو عرض کرتا ہوں جو وقت گزرا ہے ساتھ تیرے جو وقت گزرا ہے ساتھ تیرے وہ میری سب سے بڑی خوشی ہے میں کہہ دوں یہ میری زندگی ہے جو وقت گزرا ہے ساتھ تیرے وہ میری سب سے بڑی خوشی ہے میں کہہ دوں یہ میری زندگی ہے تیری محبت نے جانے جانا تیری محبت نے جانے جانا مجھے تو جینا سکھا دیا تھا تیری محبت نے جانے جانا مجھے تو جینا سکھا دیا تھا اکیلے پن کی اداسیوں سے مجھے الجھنا سکھا دیا تھا مجھے محبت کا درس دے کر مجھے محبت کا درس دے کر نہ جانے کن راستوں پہ لا کر اب اپنا دامن چھڑا رہے ہو مجھے محبت کا درس دے کر نہ جانے کن راستوں پہ لا کر اب اپنا دامن چھڑا رہے ہو بچھڑ کے اب مجھ سے جا رہے ہو مگر یہ ایک بات یاد رکھنا مگر یہ ایک بات یاد رکھنا جدھر چلے ہو وہاں پہ جانا نئی محبت کے جال ہوں گے قسم اٹھاؤ ہماری جان کی کسی کی جانب نظر نہ کرنا فقط میرے ہو میرے ہی رہنا فقط میرے ہو میرے ہی رہنا تو دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی اس پر اپنے کمنٹس ضرور دیجئے گا اور یہ بھی بتائیے گا کہ یہ سلسلہ جاری رکھنا چاہیے یا نہیں اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ